السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. قال الله جل جلاله في كتابه المجيد: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجًا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. قابل احترام علماء کرام، حاضرین جلسہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے لائق و زیبہ ہیں جس نے ہم پر بے شمار احسانات فرمائے، اور تعریف اس اللہ کی کہ جس نے ہمیں اس کے دین کے کچھ معاملات کو سمجھنے سمجھانے کے لیے اس مجلس کا قیام کیا تاکہ ہم اللہ کے دین کو کچھ سمجھ اور سمجھا سکیں. بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، ازدواجی زندگی کو بہتر کیسے بنایا جائے، اس کو ایک دوسرے کے حق میں مفید کیسے بنایا جائے، اس سے متعلق مجھے کچھ منٹوں میں کچھ باتیں رکھنی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، اللہ کی جہاں پر بے شمار نشانیاں ہیں اس میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جوڑے ہمیں سے بنائے. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، اس کے مقاصد میں سے ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ شوہروں کو بیویوں سے، بیویوں کو شوہروں سے سکون حاصل ہو سکے. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، مزید اس پر اللہ تعالیٰ نے ایک اور احسان یہ کیا کہ ان دونوں کے درمیان الفت و محبت بھی پیدا کرا دی، جو آہستہ آہستہ درجہ بدرجہ بڑھتے جاتی ہے. تو اس رشتے کی ابتدا ہی کچھ اس انداز سے ہوتی ہے یا ہونی چاہیے کہ ایک کو دوسرے سے سکون حاصل ہو، ایک دوسرے میں اپنا سکون تلاش کرے، پھر اللہ تعالیٰ دونوں کے درمیان محبتیں اور الفتیں پیدا کرا دیتے ہیں. اور نبی کریم علیہ السلام نے جیسے فرمایا کہ شادیاں مختلف مقاصد کی بنیاد پہ کی جاتی ہیں، کوئی کسی کی خوبصورتی کی وجہ سے، تو کوئی کسی کے مالداری کی وجہ سے، تو کوئی کسی کی حسب و نسب کی بنیاد پر شادی کرتا ہے، تو کوئی کسی کی دینداری دیکھ کے شادی کرتا ہے.
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کامیاب زندگی کی طرف رہنمائی کرتے ہوئے کہا کہ اگر کامیابی چاہتے ہو تو دیندار کو اختیار کرو، کامیابی ملے گی۔ تو سب سے پہلی بنیادی شرط یہ ہے، کسی بھی ازدواجی زندگی کے استوار کرنے کے لیے، اس کو بہتر گزارنے کے لیے، کہ رشتے کا مقصد، رشتے کی بنیاد اللہ کے دین پر ہو، دینداری پر ہو، آخرت طلبی پر ہو، اللہ کی رضا کی طلب پر ہو۔ جو رشتے اس بنیاد پر بندھتے ہیں وہ رشتے بڑے کامیاب گزرتے ہیں۔ اس سے ہٹ کر کے کوئی کسی مالداری کی بنیاد پہ کر لے، یا کسی مال جمال کی بنیاد پہ، خوبصورتی کی بنیاد پہ کر لے، تو خوبصورتی اور مال کچھ دنوں تک رہنے والی چیز ہے، پھر مال بھی ختم ہوگا، خوبصورتی بھی ختم ہوگی۔ حسب و نسب کی بنیاد پر کوئی شادی کرتا ہے تو ہاں، حسب و نسب اچھی چیز ہے، یہ خون جو بدن میں بہتا ہے اس میں ملی ہوئی بات ہے، لیکن حسب و نسب کے باوجود اخلاق کا ہونا ضروری ہے۔ اخلاق ہوں گے تو حسب و نسب کچھ فائدہ پہنچائے گا، اخلاق نہ ہو تو حسب و نسب بھی کوئی فائدہ نہیں پہنچاتے۔ اصل اطمینان و سکون کا ذریعہ یہ دین اور اخلاق ہیں۔ جہاں پر دین اور اخلاق کو بنیاد بنا کر کے رشتے کیے جائیں گے وہ رشتے بڑے کامیاب ہوتے ہیں۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے امت مسلمہ کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا، اذا اتاکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ، کہ جب کوئی تمہیں ایسا رشتہ پہنچے جس کے دین کو لے کر کے، جس کے اخلاق کو لے کر کے تمہیں اطمینان ہو، تو شادی کا فیصلہ کر دو، شادی کروا دو۔ الا تفعلوه تكن فتنة في الارض وفساد عريض، جن رشتوں پر اطمینان حاصل ہو سکتا ہے، جہاں پر دین اور اخلاق موجود ہو، اس کے باوجود رشتے نہ جوڑے جائیں، مال کو دیکھ کر کے، خوبصورتی کو دیکھ کر کے، یا کوئی اور چیز کو دیکھ کر کے رشتوں میں رکاوٹ ڈال دی جائے۔ فرماتے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، تکن فی الارض فتنۃ و فساد عریض، کہ سرزمین پر فتنہ و فساد پھیلے گا، فتنہ و فساد برپا ہوگا۔ تو اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بنیاد شادی کی بتائی، الدین والخلق اذا اتاکم من ترضون دینہ وخلقہ، کہ دین اور اخلاق جس کے تعلق سے تمہیں اطمینان ہو، ایسا رشتہ آ جائے تو کبھی پیچھے نہ ہٹو، زوجو، شادی کر دو۔ تو معزز حاضرین، اس بنیاد پہ جو شادیاں ہوتی ہیں وہ شادیاں انشاءاللہ تعالی بڑی کامیاب ہوتی ہیں، کیونکہ بندے کو اس کا دین سدھارتا ہے، اس کے اخلاق اسے سنوارتے ہیں۔ اس کی مثال آپ ایسے لیں، اگرچہ کہ تھوڑی دور کی مثال ہے لیکن سمجھ میں ہو سکتا آ جائے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لیس الغنا عن کثرۃ العرض انما الغنا غنا النفس، مالداری یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس بہت زیادہ ساز و سامان ہے، جائیدادیں بنا رکھی ہیں آپ نے، تجارتیں بڑی ہیں آپ کی، گھر کے آرام و آسائش کے سامان بڑے بہتر ہیں، سواریاں ایک سے ایک ہیں، یہ مالداری نہیں ہوتی۔ مالداری کیا ہے؟ انما الغنا غنا النفس، کہ حقیقت میں مالداری یہ نفس کی مالداری ہے، کہ انسان کے اندر قناعت پیدا ہو جائے، قناعت پسند ہو۔ جیسے ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ارضا بما قسم اللہ لک تکن اغنی الناس، کہ اللہ نے تمہارے حق میں جو فیصلہ کر دیا، جو تقسیم تمہیں لکھ دی، جو شوہر تمہیں مل گیا، جو بیوی تمہیں مل گئی، ارضا بما قسم اللہ لک، راضی رہو اس سے، قناعت پسند بنو اس سے، قناعت پسندی اختیار کرو، اسی میں خیر تلاش کرو۔ تکن اغنی الناس، جو اللہ کی تقدیر سے راضی برضا رہے گا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ لوگوں میں سب سے زیادہ بے نیاز اور مالدار وہی ہے، لوگوں میں سب سے زیادہ بے نیاز اور مالدار وہی رہے گا۔
جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی تقدیر اور اپنے فیصلے سے رضامندی نصیب فرما دی۔ کچھ ایسا ہی مسئلہ اپنی بیویوں اور اپنے شوہروں کا ہے۔ مردوں کے حق میں اللہ نے جو بیویاں رکھی، بیویوں کے حق میں اللہ نے جو شوہر رکھے، قناعت پسند بنے۔ شوہر کی نظر بیوی سے ہٹ کر کے کسی اور پہ گرے گی، کسی اور پہ پڑے گی، یا شوہر اپنے اندر اپنی بیوی کے اندر جو خوبیاں ہیں اس کو نہ دیکھ کر کے کسی اور خوبی کی تلاش میں رہے گا۔ یہ بیوی اپنے اندر اپنے شوہر کے اندر جو خوبیاں ہیں اس کو نہ دیکھ کر کے دوسری خوبیوں کی طرف دیکھنے لگے، جو نہ ملا ہو اس طرف نظر کرنے لگے، تو نہ یہ شوہر قناعت پسند ہو سکتا ہے، نہ وہ بیوی قناعت پسند ہو سکتی ہے، اور اگر ایسا معاملہ ہو تو ایسی زندگیاں کبھی خوشگوار نہیں گزر سکتی۔ معزز حاضرین، سب سے پہلے تقدیر پر مضبوط ایمان رکھے، اچھی تلاش کے بعد، دینداری کے اختیار کے بعد، دین و اخلاق کی ترجیح کے بعد، جو فیصلہ اللہ نے آپ کے حق میں لکھ دیا، جو بیوی آپ کے حق میں لکھ دی گئی، جو شوہر کسی عورت کو مل گیا، اس پر قناعت پسند بنے، اس کے اندر خیر تلاش کرے، زندگیاں بڑی اچھی ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِن كَرِهْتُمُوهُنْ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا۔ اگر تمہیں کچھ بیویاں کچھ شوہروں کو ناپسند لگتی ہیں، کچھ شوہروں کو بیویاں ناپسند آتی ہیں، تو فرماتے اللہ تعالیٰ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا، ہو سکتا ہے کہ تمہیں کوئی چیز ناپسند لگے، اس کی کوئی چیز اچھی نہ لگے، تو اسی میں اللہ نے ہو سکتا خیر کثیر رکھا ہو، خیر کثیر اللہ نے رکھا ہو، خوبصورتی کے اعتبار سے آپ کو ناپسند ہو، ہو سکتا ہے کسی اور مسئلے میں آپ اس کی کچھ شکایت اپنے اندر باقی رکھتے ہو، لیکن اس سے ہٹ کر کے دوسرے خیر تلاش کریں، اللہ تعالیٰ نے انشاءاللہ اس کے اندر بے شمار دوسرے خیر رکھے ہوں گے۔ نظریں جب حلال سے ہٹ کر کے حرام کی طرف چلی جاتی ہیں، تقدیر پر ایمان سے ہٹ کر کے نظریں جب لالچی ہو جاتی ہیں، وہ زندگیاں سکون سے نہیں گزر سکتی، وہاں پر ایک دوسرے میں غلطیوں کی تلاش نظر آتی ہے، ایک دوسروں کی غلطیاں نظر انداز نہیں ہوتی، چھوٹی سی غلطی بھی بڑی ہو جاتی ہے، وہیں سے فتنے شروع ہوتے ہیں، مسائل شروع ہوتے ہیں، وہیں سے اختلافات شروع ہو جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو اپنے اختیار پر اچھی نظر رکھے کہ مجھے کیسا اختیار کرنا ہے، شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے، شریعت کی ترجیحات کو سامنے رکھتے ہوئے، شریعت کی پسند کا خیال رکھتے ہوئے اختیار سب سے پہلے آپ صحیح کریں، اور اختیار کر لینے کے بعد شکر گزار بنے، قناعت پسند بنے، اور جو اللہ نے عطا کیا اس کے اندر خیر تلاش کریں، پھر دیکھیں اللہ آپ کی زندگی میں کتنا سکون عطا کرتا ہے۔ ہم لوگوں کی شکایت یہ ہے کہ ہم اگرچہ کہ دنیا نے کافی ترقی کر لی ہے، تو اس کے کچھ دوسرے نقصانات ہیں، اس سوشل میڈیا کے تھرو یا انٹرنیٹ کے تھرو کئی قسم کی لڑکیاں کھلی نظر آتی ہیں، نظریں حرام کی تمیز کیے بغیر سب پہ پڑتی ہیں، اور پھر مرد یا نوجوان چاہتا ہے کہ اس کے اندر اس قسم کی بیوٹی، اس قسم کی خوبصورتی نظر آئے، اس قسم کی ادائیں نظر آئیں، اس کے بال ویسے ہوں، اس کی خوبصورتی ویسے ہو، اور عورتوں کے سامنے بھی یہ سب چیزیں کھلی ہیں، وہ بھی اپنے مرد کی حد تک نظر روکنے کے بجائے آگے بڑھ کر کے دوسرے مردوں پر اگر غلط نظر سے اپنے غزر نظر ڈالیں، تو ان کی بھی کچھ دلی کیفیت ویسی ہو جاتی ہے، اور شیطان بھی تو پیچھے لگا ہے، شیطان کی جو بڑی بڑی اہم مصروفیات ہیں اس میں بڑی مصروفیت یہ ہے کہ میاں بیوی کے درمیان جھگڑا کروائے، معاملات دونوں کے بگاڑے، اور پھر اس کے بعد اس کو طلاق اور خلا کی نوبت تک لے چلے۔ یہ شیطان کی سب سے بڑی کوشش اور سب سے بڑی کامیابی ہے۔ میں تفصیل میں نہ جاتے ہوئے اتنا کہہ دوں کہ شیطان جو سب سے بڑا شیطان ہے، جو شیطانوں کو مختلف گمراہیوں کے پھیلانے کے لیے بھیجتا ہے، ان سب کا محاسبہ لینے کے بعد اس کی تعریف کرتا ہے جو میاں بیوی کو جھگڑا کر کے دونوں کو طلاق خلے کی نوبت تک پہنچا دے۔ الحمدللہ
ہم سے جو عمر کے بڑے ہیں 50-60 سال کے آس پاس کے جو ہوں گے الحمدللہ ان کی زندگیاں کافی حد تک ٹھہراؤ کے قابل ہو چکی ہیں, ٹھہر چکی ہیں, سنبھل چکی ہیں, لیکن مسئلہ عام طور پر آج کل نوجوانوں کا زیادہ پیش آنے لگا ہے. قریب قریب میں جن کی شادیاں ہونے لگی ہیں جب سے سوشل میڈیا بہت زیادہ پھیلا ہے, اس کے بعد سے ہونے والی شادیوں میں بیجا تصرفات, غلط ترجیحات اور کئی قسم کے اپنے تحفظات جو لڑکا اور لڑکی دونوں اختیار کرنے لگے ہیں, یہ بنیادی سبب ہے جس کی وجہ سے آج کل کی جانے والی کئی شادیاں ٹوٹنے لگی ہیں. اگر تھوڑا سا پیچھے جا کر کے دیکھیں کہ باپ دادا کے زمانے میں شادیاں ٹوٹتی کم تھیں, رشتے بنتے تھے. اور جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بہت کم گھر ایسے ہوتے ہیں, بہت کم گھرانے ایسے ہوتے ہیں جو محبتوں کی بنیاد پہ چلتے ہیں کہ شوہر بیوی کو بے پناہ چاہتا ہو, بیوی شوہر کو بے پناہ پسند کرتی ہو, ایک دوسرے کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہوں. بہت کم گھرانے ایسی بنیاد پہ چلتے ہیں, اکثر گھرانے ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہوئے, عفو درگزر سے کام لیتے ہوئے اور ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہوئے گزر جاتے ہیں. جب شہوت پرستی, حیوانیت, جنس پرستی ذہنوں اور دماغوں پہ چھا جائے تو ایسی صورت میں دینداری جب نظروں کے سامنے نہ ہو, اخلاق جب نظروں کے سامنے نہ ہو تو ایسے رشتے بہت کم پنپتے ہیں. تو معزز حاضرین, اختیار اچھی کریں, دینداری اور اخلاق سب سے مقدم ہو, سب سے سامنے ہو, اسی کو رکھتے ہوئے اختیار کریں اور اختیار کرتے ہوئے اللہ سے دعا ضرور مانگے. اور جب میسر ہو جائے کوئی بیوی یا کسی کو شوہر مل جائے, اس پر قناعت پسند بنے تو گھر بہتر چل سکتا ہے. قناعت پسندی نہ ہو, جو ملا ہے اس پر شکر گزاری نہ ہو, تو یاد رکھیں ہمیشہ گھر کی مرغی دال برابر ہوا کرتی ہے. بیوی کے حق میں شوہر جتنا بھی اچھا کیوں نہ ہو, اگر قناعت پسند بیوی نہ ہو تو اس کی کوئی وقت اس کی نظر میں نہیں ہوتی. اور اگر شوہر قناعت پسند نہ ہو, بیوی جتنی خوبصورت اچھے اخلاق والی بھی کیوں نہ ہو, وہ بھی کو کبھی قناعت پسند نہیں ہوتا ہے. تو معزز حاضرین, شکر گزار بنے, اللہ تعالی زندگیوں کو سکون سے گزارتا ہے. اور دوسری چیز, بات کو مختصر کرتے ہوئے, شادی جب کریں تو اس لیے کریں کہ اس سے ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے. دنیا کی ضرورت تو اللہ پوری کرے گا ہی, ایک ایسا ہمیں ساتھی چاہیے جو آخرت کا توشہ ہمیں تیار دے سکے, آخرت کے توشے کی تیاری میں ہماری مدد کر سکے. اللہ کی رضا شادی کا مقصد ہو. جو دنیا میں ملنا ہے ملے گا, شہوت پرستی کی جو شہوت کی جو ضرورتیں, ضرورت اللہ پوری کرے گا, تمام حاجتیں مکمل ضرور ہوں گی, لیکن اللہ کی رضا, اللہ کی رضا, آخرت پسندی, یہ اگر ہمارے ذہنوں میں ہو تو یاد رکھیں ہمارے درمیان, ہمارے میاں بیوی کے درمیان اختلافات نہیں ہوں گے. ذرا غور کریں, جو شوہر و بیوی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں یا جو بھی بات سن رہے ہیں, غور کر کے دیکھیں, عام طور پر شوہر و بیوی کے درمیان, میاں بیوی کے درمیان جتنے اختلافات ہوتے ہیں اس کی بنیاد عام طور پر دنیا پسندی ہوتی ہے. اکا دکا واقعات ہوں گے کہ کسی دین کے مسئلے کی وجہ سے شوہر بیوی سے ناراض ہو, بیوی شوہر سے ناراض ہو, اور ایسا بہت کم ہے الا یشاء اللہ. لیکن عام طور پر دیکھیں دنیا پسندی کی وجہ سے عام طور پر میاں بیوی میں اختلافات پنپتے ہیں. یہ دنیا پسندی, شوہر چاہتا ہے کہ بیوی کے اندر فلاں فلاں دنیا والی چیزیں ہوں, بیوی چاہتی ہے کہ شوہر دنیا کی فلاں ضرورتیں اس کی پوری کرے. ایسے حالت میں جب اللہ کی رضا, آخرت کی رضامندی, آخرت کی کامیابی نظروں میں نہ ہو, دنیا کی حد تک ہماری نظر جا کر کے ٹک جائے تو اختلافات یقیناً پیدا ہوں گے. جس کی نظر دنیا سے ہٹ کر کے آخرت کی طرف جائے وہ یہ یقین رکھے کہ اس دنیا میں جتنا میرے مقدر میں ہے وہ مجھے مل کے رہے گا, اسے کوئی روک نہیں سکتا. چاہے وہ اخلاق ہو, چاہے وہ معاملات ہو, چاہے رزق ہو, چاہے روٹی ہو, چاہے جو مسائل ہوں, جو اللہ نے میرے حق میں مقدر کیا مجھے ملے گا.
اور اس پر یقین ہو کہ اچھی تقدیر بری تقدیر دونوں پر مجھے ایمان رکھنا ہے۔ بیوی سے معاملات میں کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو بری تقدیر پر ایمان رکھتے ہوئے زندگی کو بہتر انداز سے گزارنے کی کوشش کر لے۔ بیوی کو شوہر سے تکلیف پہنچے، بری تقدیر پر ایمان رکھتے ہوئے اس کو بہتر بنانے کی دعائیں اور کوشش کرتے ہوئے آگے بڑھے، زندگی سدھر جاتی ہے، حالات بدل جاتے ہیں۔ اب اس کے بجائے دنیا ہی میری زندگی ہے، یہی چلی گئی تو اس کے بعد بچے گا کیا، یہ اگر سوچ آ جائے تو اختلافات یقینی ہے اختلافات ہوں گے، اور ہمارے میاں بیوی کے درمیان ہمارے معاشرے میں جتنے اختلافات ہیں ان اختلافات کا آپ مان لیں تقریباً 95% حصہ، یعنی 99% حصہ یہی دنیا پرستی ہے۔ دنیا پرستی نہ ہو، دنیا کے مال و متاع کی محبت، دنیاوی سامان کی محبت دلوں میں نہ پالیں، اللہ کی رضا مندی سامنے ہو تو اختلافات بڑے اچھے انداز سے ختم ہو سکتے ہیں، دب سکتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور بنیاد جس کی وجہ سے میاں بیوی میں اختلافات عام طور پہ ہو جاتے ہیں، میاں بیوی کے درمیان شوہر کے گھر والوں کا اور بیوی کے گھر والوں کا دخل انداز ہونا، شوہر کے ساتھ بیوی کے معاملے میں کچھ اونچ نیچ ہو۔ ہو سکتا ہے شوہر اور بیوی اکیلے رہ رہے ہو تو شوہر برداشت بھی کر لے، کیونکہ بیوی کی اچھائیاں برائیاں اس کی نظر میں ہیں، وہ اس کو برداشت بھی کر لے گا۔ لیکن وہی شوہر کی بہن، شوہر کی ماں، شوہر کا بھائی، شوہر کا باپ، شوہر کے رشتہ دار آ کر کے اس کے دماغ کو خراب کرتے ہیں کہ دیکھ تیرے ساتھ تیری بیوی نے کیا سلوک کیا۔ وہی معاملہ بیوی کے ساتھ بھی ہوتا ہے، شوہر بیوی کے ساتھ کچھ اونچ نیچ کا معاملہ کر لے، ہو سکتا ہے اکیلی ہو تو برداشت کر لے گی، شوہر کی کئی خوبیاں اسے پتا ہیں۔ ہو سکتا ہے شوہر غصے والا ہو، غصہ ختم ہونے کے بعد اتنا ہی رحم دل ہو جاتا ہو، اتنا ہی پیار کرنے والا ہوتا ہو، یہ بیوی کو پتا ہے۔ لیکن بیوی کی ماں، بیوی کے رشتہ دار، بیوی کی بہنیں، یہ اگر درمیان میں آ جائیں معاملات تبھی بگڑتے ہیں۔ اور عام طور پر ہمارے گھروں میں جتنے معاملات یہ ہوتے ہیں ان کی ایک بڑی وجہ صرف میاں بیوی کے آپسی اختلافات نہیں ہوتے، گھر والوں کا جو بیچ میں دخل اندازی کا جو طریقہ ہے یہ مکمل طور پہ بگاڑ دیتا ہے۔ کتنے مسائل ہمارے سامنے آتے ہیں، ہم ان مسائل کی تحقیق کر کے دیکھتے ہیں، تہ تک جانے کی کوشش کرتے ہیں تو یہی بات پتہ چلتی ہے کہ میاں بیوی کا مسئلہ اتنا بڑا نہیں ہے۔ بیوی کی ماں کو شکایت ہے، شوہر کی ماں کو شکایت ہے، شوہر کے باپ کو شکایت ہے، بیوی کے باپ کو شکایت ہے، یہی لوگ ہیں جو ان کی زندگیوں کو برباد کرتے ہیں۔ اگر کچھ کرنا ہو شوہر میاں بیوی کے ماں باپ کو تو دونوں کے درمیان محبت کرنے والا کام کریں، محبت پیدا کرنے والا کام کریں، ایک دوسرے سے الفت و محبت بڑھانے والا کام کریں، ویسی بات کریں، بجائے اس کے کہ شوہر آئے تو اس کی بیوی کی شکایتیں اس کے سامنے رکھیں، بیوی آئے تو شوہر کی شکایتیں اس کے سامنے رکھیں۔ کرنا کیا چاہتے ہیں آپ؟ گھروں کو بگاڑنا چاہتے ہیں، شیطان کی نیابت کر رہے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے، جو آدمی کسی غلام کو اس کے آقا کے خلاف اکسائے، یا جو آدمی کسی بیوی کو اس کے شوہر کے خلاف اکسائے، اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یعنی اللہ کے نبی ایسے لوگوں سے دست برداری کا اظہار کر رہے ہیں، اپنا تعلق کاٹ رہے ہیں ان لوگوں سے جو شوہروں کو بیویوں کے خلاف، بیویوں کو شوہروں کے خلاف اکسانے کا کام کرتے ہیں۔ ایسا ہرگز نہ ہونے پائے، آپ رشتوں کو جوڑنے والے بنیں، رشتوں کو توڑنے والے نہیں۔ اگر میاں بیوی کے درمیان کوئی مسئلہ ہو جائے تو آج کل ہوتا کیا ہے، بیوی فون کر دیتی ہے، بیوی کا باپ پہنچتا ہے، فوری بیوی کو، اس کی لڑکی کو اس کے گھر سے نکال کے لا کے اپنے گھر پہ رکھ لیتا ہے، پھر نوبت اور بگڑ جاتی ہے، معاملات اور بگڑ جاتے ہیں، دوریاں اور بڑھ جاتی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت ہمیں کیا سکھاتی ہے؟
کہ معاملات بگڑ جائیں, طلاق کی تک نوبت آ جائے تو طلاق بھی اگر شوہر دے دے. بیوی کو اسی بات کا حکم ہے کہ شوہر کے گھر پہ رہے, بن سور کے رہے, اچھی حالت میں رہے, ہو سکتا ہے کہ معاملات میں بہتری پیدا ہو جائے. یہاں تو طلاق سے پہلے ہی آپ نے اپنی بیٹی اس کے گھر سے نکال کے اپنے گھر پہ رکھ لی. آپ کون سی بھلائی چاہنے لگے ہیں؟ یہ کون سی بھلائی کا طریقہ ہے؟ غیر اخلاقانہ طریقہ ہے, بے عقلی کا انداز ہے کہ ہم نے اپنی بچیوں کے گھر اپنے ہاتھوں سے بگاڑے ہیں. اور بعض اوقات بات پہنچتے پہنچتے باپ کی انا تک بات پہنچ جاتی ہے, اس کی ناک تک بات پہنچ جاتی ہے. وہ کہتا ہے کہ گھر زندگی بھر اپنی بیٹی کو گھر پہ رکھ کے پال لوں گا, کبھی اس کے حوالے نہیں کروں گا. آپ نے تو شیطانی کام کیا. یہ اختلافات کی کچھ بنیادیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. مختصر وقت میں چاہتا تھا کہ کچھ بنیادیں آپ کے سامنے رکھوں, بجائے اس کے کہ ایک ایک چیز کہہ کر کے میں الگ انداز سے بیان کروں. شوہر و بیوی کے رشتہ داروں کا بہت بڑا دخل ہوتا ہے معاملات کے بگاڑنے اور سدھارنے میں. سدھارنے والے بنے, خیر کی کنجیاں بنے, بگاڑ پیدا کرنے والے کبھی نہ بنے. ہو سکتا ہے آپ کو اپنے بیٹے پر ناز ہوگا کہ بہت سی لڑکیاں مل جائیں گی اسے, ہو سکتا ہے آپ کو اپنی بیٹی پر ناز ہوگا بہت سی لڑکیاں مل جائیں گی اسے, لیکن کیسی بنیاد پہ آپ آگے بڑھ رہے ہیں؟ رشتے توڑ کر کے. ہاں یقیناً طلاق ایک جائز چیز ہے, وقت ضرورت اس کا استعمال ہو سکتا ہے, لیکن اس سے پہلے کے کچھ مراحل ہوتے ہیں. ان سب مراحل کو چھوڑ کر کے جو اس سے پہلے اسٹیپس لیے جانے چاہیے, اصلاح کی جو کوششیں ہونی چاہیے, ان سب کو چھوڑ کر کے سیدھے طلاق پر چھلانگ لگا دینا, یہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں ہے. جو بیوی ایک مرتبہ ایک شوہر کو چھوڑ دے, وہ دوسرے کو آسانی سے چھوڑ سکتی ہے, تیسرے کو آسانی سے چھوڑ سکتی ہے, اور ایک سے دو کو جو چھوڑ دے وہ کبھی آگے شادی نہیں کرے گی, اکیلی زندگی گزار لے گی. اور اگر اکیلی عورتیں زندگی گزارنے لگیں تو اس کے فسادات, اس کے بگاڑ بھی آپ کے سامنے معاشرے میں موجود ہیں. معزز حاضرین, اپنی زندگیوں کو کامیاب بنانے کی کوشش کرنی ہے تو اپنے گھروں کے ماحول کو سدھاریں. ایک اور چیز جس کا آج کل کے ماحول میں کچھ زیادہ ہی خیال رکھنا چاہیے, وہ اس لیے کہ اگرچہ آپ یہاں پہ اپنے گاؤں میں ہوں, رائے درگ میں ہوں, لیکن اسی موبائل کے ذریعے آپ کا بیٹا اور آپ کی بیٹی پوری دنیا کو دیکھ رہے ہیں, پوری دنیا ان کے سامنے کھلی ہے, اور دنیا کے کسی بھی فرد سے وہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں. ایسے ایسے طریقے آ چکے ہیں کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آپ کا بیٹا یا آپ کی بیٹی کس سے رابطے میں ہے, کس سے چیٹنگ ہو رہی ہے. اور آج کل ویڈیو چیٹنگز تو بڑی عام ہیں, وہ آپ کی بیٹی کے سامنے ہے, دونوں آپس میں بات چیت کر رہے ہیں. یہ آپ کے دور میں نہ تھا ہوگا, آپ نے نہ دیکھا ہوگا, لیکن آج کی نوجوان نسل دیکھ رہی ہے. نوجوان نسل اس کو ایکسپوز ہو چکی ہے, آپ چاہیں نہ چاہیں یہ چیز ہو رہی ہے گھروں میں. ایسے حالات میں ایک چیز کا خیال رکھنا ضروری ہے جس کی وجہ سے بہت سے حادثات ہو رہے ہیں, بہت سے رشتے ٹوٹ رہے ہیں, جس کی بنیاد ہی اللہ اور اللہ کے نبی نے پہلے ہی بیان کر دی ہے کہ جب کسی لڑکی کی شادی کرائی جائے تو اس کی پسند کا خیال رکھیں, اس سے پوچھ لیں, اگر ہاں کرے تب شادی کرے, نہ کرے تو شادی نہ کرے. وہاں پہ زبردستی شادی نہیں کرائی جا سکتی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک آدمی نے پہنچ کے شکایت کی, عورت نے پہنچ کے شکایت کی کہ میرے باپ نے میری شادی بغیر مرضی کے کروا دی, باقیرہ عورت تھی, اللہ کے نبی نے نکاح رد کروا دیا. بغیر مرضی کے شادی نہیں کروانی چاہیے. اور یہ افیئرس, محبتیں جو آپس میں ہو جاتی ہیں, یہ آج کل کی زندگیوں کا ایک کریہ حصہ ہے جو زندگی کا حصہ بن چکا ہے, ناپسندیدہ ہے, غلط عمل ہے, ناجائز طریقہ ہے, لیکن ہماری زندگیوں میں آ چکا ہے, نوجوان نسل میں آ چکا ہے. اس کا حل بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا, لم یرا للمتحابین مثل النکاح, کہ اگر کسی دو کا آپس میں محبت ہو جائے تو اس کا ایک بہتر علاج یہ نکاح ہے, نکاح کروا دو تاکہ حلال طریقے سے رہ سکیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں
کہ بغیر لڑکی کی مکمل رضامندی کے ماں باپ آگے نہ بڑھیں۔ ایسے کئی رشتے ہیں کہ لڑکی کے ذہن و دماغ میں کوئی اور ہے، شادی کر دی گئی، شوہر کے ساتھ وہ صحیح زندگی نہیں گزارتی ہے، زندگی اپنے شوہر کی بھی اجرن بنا کے رکھتی ہے، اور اگر بے دین ہو تو جس سے اس کا پہلے سے رابطہ ہے اس سے رابطے میں رہتی ہے۔ اگر ماں باپ کی عزت کا بھی خیال نہ ہو، دین کا بھی خیال نہ ہو، تو اس سے رشتہ توڑ کر کے یا اس سے چھوڑ کر کے اس کے ساتھ چلی بھی جاتی ہے، رشتہ توڑ کے آ جاتی ہے، ایسے واقعات ہونے لگے ہیں۔ اگر آپ اپنی بچی کی یا بچے کی شادی اس کی مرضی کے بغیر کروا دیں گے تو عین ممکن ہے کہ ایسے واقعات پیش آئیں۔ یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ محبتیں ہونی چاہیے یا ہو سکتی ہیں، سب غلط ہیں، ناجائز ہیں، محبتیں شادیوں کے بعد ہوتی ہیں۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اللہ تعالیٰ نے جو کہا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ، اس کی تفسیر میں علماء لکھتے ہیں کہ وَخَلَقَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اللہ تعالیٰ میاں بیوی کے درمیان محبت و الفت پیدا کراتے ہیں۔ اجنبی مرد اجنبی عورت اللہ کے نام پہ جمع ہو جائیں تو اللہ محبت و الفت پیدا کرا دیتے ہیں، جو اس سے پہلے تعلقات ہوتے ہیں سب ناجائز طریقے سے ہوتے ہیں، لیکن کیا کریں اگر کسی کو ہو جائے تو زبردستی ماں باپ اپنی طرف سے شادی کروا دیں تاکہ آگے جا کے توڑ لے یا بالکل بے چینی کی زندگی گزارے۔ یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے آج کل طلاقیں ہو رہی ہیں، رشتے بگڑ رہے ہیں۔ معزز حاضرین، سب سے پہلے تو اپنے بچوں کی تربیت کا خیال رکھیں، اور اس پر مزید یہ ہے کہ اگر ایسا کوئی معاملہ سامنے آ جائے تو جب تک لڑکے کی یا لڑکی کی مکمل رضامندی نہ ہو، اس کی پسند سے ہٹ کر کے اپنی انا کی خاطر، اپنی ناک کی خاطر زبردستی بچوں بچیوں کو شادی غلط جگہ پہ نہ کروائیں، جو وہ نہ چاہتی ہوں، جو ان کو نہ پسند ہو۔ یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے اپنے وقت میں آپ کے سامنے رکھی، میرا وقت تقریباً ہو چکا ہے۔ تو ان باتوں کو خیال میں رکھتے ہوئے، ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے اختلافات کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میاں بیوی کے درمیان جس محبت کے پیدا کرنے کا اللہ نے ذکر کیا ہے، اللہ تعالیٰ ہم معاشرے کی میاں بیویوں کے درمیان محبت پیدا کروائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے اختلافات سے ان جوڑوں کی حفاظت فرمائے، نظر بد سے حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان دونوں کے گھر والوں کو دونوں میں الفت و محبت پیدا کرنے والے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہر قسم کے اختلافات کو ہوا دینے والے کاموں سے ان کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔